کہ مسلمانوں تیرا جذبہ ابھی جو مسلمانوں پر جسم آ رہے ہیں جسم اٹھائے جا رہے ہیں یہ ان کی غفلت کی وجہ سے کیونکہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کا فرمان کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا اسی وجہ سے اس حالات کے حساب سے شاعر کہتا ہے مسلمانوں تیرا جذبہ اگر دیدار ہو جائے اگر دیدار ہو جانی نبی کے دین کا دشمن سلیل و خوار ہو جانی مسلمانوں اگر تیرا مسلمانوں تیرا جذبہ اگر دیدار ہو جانی نبی کے دین کا دشمن زلیل و خوار ہو جائے یہ تمنا کیا ہے تمنا کیا ہے اشارے سے فلک تو چار ہو جائے اگر لکڑی کو چھوٹے تو اس کا مطلب بار بار اللہ بار اللہ بار اللہ بار اللہ بار اللہ چھوم لیتے ہیں نبی کا نام
چوم لیتے ہیں ہم ہے عشق ہے الفت میں کیا کیا چوم لیتے ہیں نبی کا نام آتا میں انگوٹھا چوم لیتے ہیں اگر جنت کی کوئی بات کرتا ہے زمانے میں اگر جنت کی کوئی بات کرتا ہے زمانے میں محبت سے ہم اپنی ماں کا تلوار چھوڑ اگر بیدار ہو جاری نعت پاک کا آخری شعر حضرت کا اللہ فرمانے اس کے بعد صرف غوث اعظم کی بارگاہ میں مرتبہ کے کچھ اشعار پڑھوں گا اس کے بعد اللہ کو سلام کروں گا انشاءاللہ اب میں آخری شعر حضرت کا اسے معاف فرمانے یقیناً آفتاب پوری ضیاء اختر رضا تم ہو کون کا قاضی شریعہ کا دیوان ہے دیوان ہے نہیں آتم اٹھائے کہتا ہے یا رسول اللہ پھر سے لو